अस्सलाम वालेकुम। हम लोगों ने जब भी ये आपस में एक इंटरेक्टिव सेशन को स्टार्ट किया, एक डेढ़ माह कबल या शायद उससे भी पहले, तो मैंने आपको काफ़ी चीज़ों के कंसेप्ट्स जो हैं अर्ली स्टेज के ऊपर ही दे दिए थे, ताकि आप लोगों को पता हो ये टर्म्स क्या हैं, आपको ये भी पता हो कि ये क्यों इस्तेमाल की जा रही हैं, इनका यूज़ क्या है, प्रैक्टिकली इनकी जो है वो इम्प्लिकेशंस क्या हैं। और उसके अंदर एक टॉपिक मैंने आपको हर लिहाज से कवर करके बेल के ऊपर भी बता दिया था, जिसके अंदर मैंने काइंड्स ऑफ बेल बताई थी, बताया था प्री अरेस्ट बेल क्या होती है, पोस्ट अरेस्ट बेल क्या होती है, बेलेबल ऑफेंस के अंदर बेल्स क्या होती हैं, प्रोटेक्टिव बेल्स क्या होती हैं। ये सारी बातें मैं आपको डिटेल्ड वॉइस में बता चुका हूँ, और पर्पज़ यही था कि आपको उनका आइडिया हो जाए, और जिस वक्त आप उन सेक्शंस के ऊपर पहुंचेंगे तो आपको स्टैट्यूटरी लैंग्वेज का भी पता चल जाए कि ये टर्म्स जो हैं क्यों यूज़ होती हैं और इनको कौन सी प्रोविजंस जो हैं वो रेगुलेट करती हैं। उम्मीद है कि आप लोगों को वो सारा जो वॉइस डिस्कशन थी वो आपकी या मेमोरी में होगी या एटलीस्ट आपकी मोबाइल की मेमोरी में ज़रूर होगी, आप वरना उसको रीकैप के लिए दोबारा सुन भी सकते हैं। जो मैंने आपको बेल्स का कंसेप्ट बताया था उसके अंदर मेनली दो तरह की बेल्स हो गई। एक वो जो अरेस्ट होने के बाद जो है कोई एक्यूज्ड क्लेम करता है, और ऐसी बेल्स को पोस्ट अरेस्ट बेल कहा जाता है। इसी तरह जो अरेस्ट होने से कबल कोई बेल सीक करता है उसको प्री अरेस्ट बेल कहा जाता है। उर्दू के अंदर प्री अरेस्ट बेल को ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी और पोस्ट अरेस्ट बेल को ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी कहा जाता है। और जो आपकी प्रोटेक्टिव बेल है ये भी सॉर्ट ऑफ अ प्री अरेस्ट बेल ही है। ये भी कंसेप्ट मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ कि कौन सी प्रोविज़न उसको डील करती है और वो कैसे प्री अरेस्ट की एक तरह की फॉर्म है जो एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन पे पहुंचने के लिए अंडर प्रोटेक्शन, उसको प्रोटेक्शन ऑफ द कोर्ट आर्डर उसको पहुंचाया जाता है। अब जो पोस्ट अरेस्ट बेल है, पोस्ट अरेस्ट बेल भी दो तरह की होती हैं। एक बेल जो कि नॉन बेलेबल ऑफेंसेस के अंदर है और दूसरी बेल जो कि बेलेबल ऑफेंसेस के अंदर है। बेलेबल ऑफेंस भी मैं आपको बता चुका हूँ कि हर वो ऑफेंस जो कि शेड्यूल 2 सीआरपीसी के अंदर या किसी स्पेशल लॉ के अंदर स्पेसिफिकली बेलेबल डिक्लेयर कर दिया गया अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर ऑफेंस और सेक्शन, तो उसको बेलेबल ऑफेंस कहते हैं। और जो नॉन बेलेबल ऑफेंस है वो भी उसी शेड्यूल में या उसी लॉ के अंदर स्पेसिफिकली डिक्लेयर कर दिया गया होता है कि ये नॉन बेलेबल ऑफेंस है। बेलेबल ऑफेंस की जो स्पेशलिटी है वो ये है कि एक्यूज के को ऐसे ऑफेंस के अंदर जो है वो अपना जो राइट ऑफ बेल है वो इवन क्लेम भी नहीं करना पड़ता, बल्कि कोर्ट्स पाबंद हैं कि एज अ मैटर ऑफ राइट उसको फ़ौरन से पहले बेल आउट कर दें, और उसके लिए उसकी रिक्वेस्ट होना या किसी प्रोसिक्यूशन की रिक्वेस्ट होना या जो है वो किसी का अपोज करना, ये सब चीज़ें मैटर ही नहीं करती। और अगर आपकी मेमोरी में हो तो एट द टाइम ऑफ रिमांड भी मैंने आपको ये कंसेप्ट दिया था कि जो ही बेलेबल ऑफेंस के अंदर एक्यूज्ड को कोर्ट के अंदर प्रोड्यूस किया जाता है अंडर अरेस्ट, देन एक्यूज्ड को एज अ मैटर ऑफ राइट उसी रिमांड पेपर पे ही बेल आउट कर दिया जाता है, ये कह के कि ये जो ऑफेंस है ये बेलेबल है, लिहाजा एक्यूज्ड अगर इतना बॉन्ड देता है तो इसको फ़ौरन रिलीज़ कर दिया जाए, और अगर नहीं देता तो जब तक वो बॉन्ड नहीं देता तब तक उसको इन कस्टडी रखा जाए जेल के अंदर। जो ही एक्यूज वो बेल बॉन्ड्स टू द सेटिस्फेक्शन ऑफ द कोर्ट दे देगा तो हम उसको कोर्ट्स जो हैं उसको रिलीज़ करने की पाबंद हैं और उसको उसी रिमांड पेपर पे बेल देने की पाबंद है। और इसको 496 सेक्शन जो है सीआरपीसी का वो डील करता है। उसको आप देख लेंगे, चाहे वो स्टेशन हाउस ऑफिसर हो, इंचार्ज पुलिस स्टेशन हो, चाहे कोर्ट्स हो, इन सब को इस मैटर के अंदर ये एक पावर हासिल है। इवन जो पुलिस है वो भी बेलेबल ऑफेंसेस के अंदर बेल देने का इख्तियार
رکھتی ہے اور اس کو ریلیز کیا جاتا ہے بانڈ لے کے، اور اس بانڈ کو along with جو ادر پرٹیکولرز ہیں 173 کے ساتھ کورٹ میں سبمٹ کر دیا جاتا ہے، جس کے اندر یہ بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے کس کی شورٹی کے اوپر اس ملزم کو بیل آؤٹ کر دیا تھا۔ سملرلی کورٹس کے اندر جس وقت بھی ایسا ایکیوز پیش ہوتا ہے تو اسی وقت اس کو بھی بیل آؤٹ کر دیا جاتا ہے۔ اس کے اندر جو ایک سمجھنے والی بات ہے 496 کے اندر، وہ ہے ورڈ اپیئر۔ سو کوشچن یہ ارائز ہوتا ہے کہ کیا اگر کوئی ایکیوز جو ہے اس کے خلاف ایک ایف آئی آر درج ہے اور وہ بغیر اپنے آپ کو اریسٹ کروائے یا وہ پولیس کے پاس سرنڈر کیے بغیر اگر وہ میجسٹیریل کورٹ کے اندر خود اپیئر ہو جاتا ہے، تو کیا 496 کے تحت اس ایکیوزڈ کو جو ہے بغیر ایون اریسٹ کیے بھی آپ بیل دے سکتے ہیں یا نہیں؟ اگر آپ 496 کا ٹیکسٹ پڑھیں گے تو اس کے اندر جو ہے آپ کو ورڈ پروڈیوسڈ، براٹ یا آپ کو اپیئر ورڈ جو ہیں وہ اس کے اندر ملیں گے۔ جو براٹ ہے، براٹ تو اٹ سیلف جو ہے وہ سیلف ایکسپلینیٹری ہے کہ براٹ مین کہ اگر وہ کورٹ کے اندر لایا جاتا ہے ان کسٹڈی آف سچ پولیس آفیسر، اس صورت کے اندر جو ہے وہ تو سمجھ آتی ہے کہ یہ ایک انڈر کسٹڈی ایکیوز کو براٹ از بینگ براٹ بیفور دی کورٹ۔ دوسرا ورڈ اس کے اندر ہے اپیئر۔ سو اپیئر مین ویدر ہی کین اپیئر ہمسیلف or he can only appear through the پولیس۔ تو اس کو پھر کنفیوژن تھی، جس کو ایک کیسلا آیا 1966 کے اندر، وہ دیکھ لیجئے گا، غالباً پی ایل ڈی میں رپورٹڈ ہے اور پیج غالباً اس کا 1003 ہوگا۔ اس کے اندر فرسٹ ٹائم اس ورڈ کو انٹرپریٹ کیا گیا۔ سپریم کورٹ کی ججمنٹ تھی جس کے اندر انہوں نے اس اپیئر کو جو ہے وہ انٹرپریٹ کیا، اور اس کو انہوں نے 497 کے اندر جو ورڈ اپیئر تھا اس کے ساتھ کو ریلیٹ کیا گیا، پھر آپ کے 242 کے ساتھ یا 252 کے ساتھ، ایسی ساری چیزوں کے ساتھ کو ریلیٹ کر کے انہوں نے اس کا فائنل جو ڈٹرمنیشن کی وہ یہ کی کہ جو پری اریسٹ بیل ہے وہ صرف اور صرف سیشن کورٹ دے سکتی ہے 498 کے تحت، اور ایک کورٹ جو ہے میجسٹیریل کورٹ، اس کو ایک تو پری اریسٹ بیل کا اختیار بالکل بھی نہیں ہے، نہ یہ کسی کو پری اریسٹ بیل دے سکتے ہیں، نہ ہی کوئی ایکیوزڈ آ کے کورٹ کے پاس پیش ہو کے یہ کلیم کر سکتا ہے کہ اس کو بیلیبل اوفینسز کے اندر وہ نامینیٹڈ ہے، لہٰذا آپ اس کا سمپل بانڈ لے لیں اور اس کو ایڈمٹ ٹو بیل کر لیں۔ تو یہ جو اپیئر ورڈ ہے اس کو انٹرپریٹ کیا گیا اور یہ ہولڈ کیا گیا کہ اپیئرز مین آلسو ان کسٹڈی اونلی۔ سو یہ بات اب بالکل فائنل ہے کہ اگر بیلیبل اوفینس بھی ہوگا، نو ون کین کلیم ہم سیلف بائی اپیئرنگ بیفور دی کورٹ کہ یہ آپ مجھے جو ہے آپ اس میں بیل بانڈ لے لیں کیونکہ یہ بیلیبل اوفینس ہے۔ ہی ہیز ٹو سرنڈر بیفور دی پولیس، اور اگر پولیس مناسب سمجھتی ہے، ایکوزیشن ویل فاؤنڈیڈ ہے، پولیس سمجھتی ہے سفیشینٹ مٹیریل ہے اور اوفینس بیلیبل ہے، تو اس صورت میں پولیس اس کو اریسٹ کر کے کورٹ کے پاس لا سکتی ہے، اور یہی اپیئر کا مطلب ہے، اور اس کے علاوہ کوئی اور وے آؤٹ نہیں ہے پوسٹ ریسٹ بیل کلیم کرنے کے لیے ان بیلیبل اوفینسز ایز ویل۔ اور اگر وہ سمجھتا ہے اسٹل کہ ایکیوزڈ کو اپنی اپریہنشن ہے اریسٹ کی، اور وہ اسٹل سمجھتا ہے کہ اس کو بیلیبل اوفینس کے اندر بھی اریسٹ نہیں دینی چاہیے، تو اس کے پاس وہی ریمیڈی اویلیبل رہے گی کہ وہ پری اریسٹ بیل جا کے کروا لے، اور کورٹ جو ہے پھر جو سیشن کورٹ ہے یا ہائی کورٹ ہے وہ اس کیس کے میرٹس کے مطابق اس کا ڈسیجن کر دے کہ اس کی بیل کنفرم کرنی ہے، یا ایون اس کو ڈکلائن بھی اگر کر دیتی ہے کسی بھی گراؤنڈ کے اوپر، ایون بیلیبل اوفینسز کے اندر بھی، تو اس صورت کے اندر بھی اگر کورٹ ڈکلائن بھی کر دیتی ہے پری اریسٹ بیل، تو جو ہی ایکیوز کو اریسٹ کیا جائے گا ان کمپلائنس آف دی ڈیٹ پری اریسٹ آرڈر، جو کہ پولیس کی ایکسکلوسیو ڈومین ہے، تو اگر اسٹل اریسٹ کیا جاتا ہے اور اس کو اس کے بعد میجسٹریٹ کے پاس پیش کیا جاتا ہے، ایون دین ہی شیل بی ریلیزڈ فورتھ ود آن بیل بانڈز، اگر اوفینسز وہ بیلیبل ہی ہیں۔
تو یہ آپ کا جو ہے 496 سیکشن، یہ آپ کی پوسٹ ریسٹ بیل کو ڈیل کر رہا ہے، جہاں پر اوفینسز بیلیبل ان نیچر ہیں ایز پر شیڈول آف دی CRPC ایز ویل ایز آف دی جو کنسرنڈ لا ہے، اسپیشل لا کسی میں بھی ہو سکتا ہے کہ اگر وہ PPC کے اندر کورڈ نہیں ہے اور کسی چیز کو اسپیسیفکلی ڈیل کر رہا ہے، فار ایگزامپل کوئی آپ کائٹ فلائنگ کر لیں، فار ایگزامپل آپ کوئی جو ہے اس کا ساؤنڈ سسٹم کا ایکٹ کر لیں، اس طرح کے فوڈ لاس کر لیں، کوئی بھی اسپیشل ایکٹ ہے جو کسی اسپیسیفک سبجیکٹ کو ڈیل کر رہا ہے، دیٹ از کالڈ ایز اے اسپیشل لا، وہاں پہ بھی اگر اوفینس بیلیبل ہے تو وہ بھی 496 کے تحت فورتھ وتھ اس کو ریلیز کر دیا جائے گا اپون being produced before the court, either he appears before the court and brought before the court، جو بھی ہو، بٹ اس کا ان کسٹڈی ہونا پوسٹ ریسٹ بیل کے لیے مینڈیٹری ہے، ادروائز وہ ڈیل نہیں کی جا سکتی۔